مدن بگیچی ہو ڈھونڈتی ہے جسے نظر وہ مقام تعبیر یہی تو ہے وی آئی پی ٹاؤن شیخوپورہ فیصل آباد بائی پاس روڈ سے 3 کلومیٹر کی مسافت پر زندگی کا وی آئی پی احساس لیے آن گراؤنڈ ڈیولپڈ پلاٹس کے ساتھ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے اپروڈ گیٹڈ کمیونٹی کمرشل ایریا منی گولف اینڈ کنٹری کلب گلوریا جینز کمپلیکس ماڈرن طرز زندگی کی تمام خصوصیات لیے وی آئی پی ٹاؤن